رونالڈو کی قرآن کی تلاوت کرتے ویڈیو کی حقیقت۔ عالمی شہرت یافتہ فٹ بال اسٹار کرسٹیانو رونالڈو سے منسوب ایک ویڈیو سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر وائرل ہو رہی ہے، جس میں کھلاڑی سے متعلق دعویٰ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ قرآن کی تلاوت کرنے والا کرسٹیانو رونالڈو ہیں۔ مذکورہ ویڈیو کو فیس بک، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر صارفین کی بڑی تعداد شیئر کر رہی ہے اور کیپشن میں لکھ رہے ہیں کہ کرسٹیانو رونالڈو مسجد میں بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں۔ پوسٹ کے کیپشن میں درج الفاظ یہ ہیں کہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے والا شخص کوئی اور نہیں بلکہ کرسٹیانو رونالڈو ہیں، لیکن ویڈیو غور سے دیکھنے کے بعد اس کی حقیقت سامنے آئی تو معلوم ہوا کہ ویڈیو میں دکھائی دینے والا شخص رونالڈو کا ہم شکل ہے، جس کا نام بیور عبداللہ بتایا گیا ہے۔ عبداللہ کی جانب سے اپنے قرآن مجید پڑھنے کی ویڈیو ٹک ٹاک پر شیئر کی گئی تھی، جو دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گئی۔